वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अब हम एक ऐसी स्टोरी के हवाले से बात करेंगे जो आप सुन के हैरान हो जाएंगे। और ये स्टोरी है काजी बरादरान की, जिन्होंने दावा किया है कि पाकिस्तान का पहला अल्ट्रा लाइट हेलीकॉप्टर उन्होंने बनाया है। काजी सज्जाद अहमद और काजी तुफैल अहमद दोनों भाई पेशावर के लंडी अरबाब इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, जहाँ उन्होंने अपने घर में हेलीकॉप्टर के कई खिलौने और उसके मॉडल्स तैयार किए। उसके बाद बिलाखिर एक हेलीकॉप्टर जो हकीकी अंदाज में उन्होंने बनाया, उसे अपने गांव के एक छोटे मैदान में उड़ाने का तजर्बा भी किया। उनका दावा है कि उन्होंने पाकिस्तान और मुस्लिम ममालिक का पहला अल्ट्रा लाइट हेलीकॉप्टर तैयार किया है, जिसको मजीद बेहतर बनाने के लिए उन्होंने हुकूमत से मदद की दरख्वास्त की है। दरख्वास्त भी की है और फिर वो हमारे साथ ही मौजूद हैं काजी तुफैल साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काजी साहब बताइएगा, ये जो आपका प्रोजेक्ट है इसकी क्या डिटेल्स हैं? आपने कब इस पे काम शुरू किया, कितने अरसे में हुआ और अब ये कामयाब हो चुका है? ये तो 1978 में हमने शुरू किया। काजी सज्जाद, काजी जमशेद, काजी फरहाद, तो काफी उसमें काम किया था उन्होंने। पहले हैंग ग्लाइडर बनाया, उसके बाद मोटराइज किया। ये उन्होंने जेम्स बॉन्ड की एक फिल्म कैपिटल सिनेमा पेशावर सदर में उन्होंने एक फिल्म देखा, उससे पे वो स्टार्ट लिया था उन्होंने। अल्लाह ताला के फजल करम से आजकल मेरे पास ऐसे CAA स्टैंडर्ड जहाज अभी खड़ा है ना, ताकि एक काजी जमशेद एयरक्राफ्ट सीरियल नंबर 1 इन पाकिस्तान। वी हैव दिस एयरक्राफ्ट एंड रजिस्टर्ड फ्रॉम CAA काजी जमशेद। नंबर 2 काजी सज्जाद का है, नंबर 3 काजी तुफैल का है। ये CAA स्टैंडर्ड है और इसमें कोई शक नहीं है। अगर कोई लोग तो पूछता है तो CAA से पूछ भी सकता है। ठीक हो गया, CAA से पूछ सकते हैं। अच्छा काजी साहब, आपने बताया कि 1978 में आपने ये स्टार्ट किया था, तो लगभग आपको कुछ 40 साल लग गए ये बनाने में, या फिर जो हेलीकॉप्टर था इसको आपने बनाना बाद में स्टार्ट किया था, वो थोड़ा सा बताइएगा। और एक और कन्फ्यूजन जो मेरे लिए, क्योंकि हम इंजीनियर नहीं हैं, जो सुनने वाले उनके लिए, कि अल्ट्रा लाइट हेलीकॉप्टर क्या होता है? ये सर ऐसे चीज है, अल्ट्रा लाइट हेलीकॉप्टर एक लाइट हेलीकॉप्टर है, ताकि ये मोटर ग्लाइडर्स के इंजन पे ये उड़ सकता है। उन्होंने काजी सज्जाद ने सोचा तो सिविल एविएशन की अथॉरिटी से और पाकिस्तान एयरफोर्स की वजह से बहुत सारे दुश्वारी आ रहे हैं, तो ये कह रहे यार हमारे फ्लाइंग हो रही है फलाना ढिंगला, हम तो पाकिस्तान में काम करना चाहते हैं। ऐसे नहीं है तो सिर्फ काजी ब्रदर्स पे शक आप लोग कर रहे हैं तो ये काजी ब्रदर्स फ्लाइंग कर रहे हैं, हमारा घर वीरान होगा। ऐसी बात नहीं है, हम पाकिस्तानी है। अल्लाह ताला की फजल करम से हमारे ऊपर ना कोई केस है ना क्या है। मैं CAA अभी भी एजेंसी ने फोन किया था, मैं CTD, ISI, MI सिक्योरिटी, जितना भी एजेंसी है उससे मैं क्लियर हूँ। मेरे पास लाइसेंस है, मेरे पास सारे क्लियरेंस है, तो इस पे मैं काम करता हूँ। इसकी वजह से काजी सज्जाद ने ये सोचा तो हेलीकॉप्टर बनाना है, उन्होंने हेलीकॉप्टर बना दिया। मैंने उसके साथ काम किया था, हेलीकॉप्टर बिल्कुल ठीक ठाक उड़ गया। तकरीबन 18 घंटे हावरिंग किया था, बिल्कुल ठीक ठाक है। सिर्फ इंजन की वजह से ये ड्रॉप हो रहा है, हमारे पास इंजन है नहीं। इसके लिए तो मैंने मिनिस्टर ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन से ये कांटेक्ट किया। काजी सज्जाद का एक ब्रिगेडियर साहब से इस्लामाबाद में इंटरव्यू भी होगा। वो सज्जाद ने 10 लाख रुपए उसी टाइम तो ग्रांट का उन्होंने बता दिया, तो मुझे दे दे ये इंजन, मुझे मेरे लिए खरीद तो हेलीकॉप्टर में मैं लगा के। और पाकिस्तान में आजकल ऐसे चल रहे दोनों माबेन में तो लड़ाई चल रही है, तो आपस में गवर्नमेंट की, नून की, PTI की, किसी और की, मौलवी की, पीपल की, ये आपस में लड़ाई चल रहे हैं। ये लोग कोई सोचता नहीं है, मुल्क में लोग काम कर रहे हैं। जो भी हुकूमत बैठता है ना, मैं उसको ये पैगाम बताना चाहता हूँ, जो भी लोग काम कर रहे हैं मुल्क में, जो भी हुकूमत तो स्टार्ट हो रहे, उसको ये होना चाहिए तो जो लोग पाकिस्तान में काम करना चाहते हैं तो उसको जरा बुलाओ ना, आप क्या काम कर सकते हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान का नाम तरक्की याफ्ता सफों में शामिल होने के लिए। ठीक हो गया। अच्छा सर, अभी क्या चल रहा है आप लोग, मतलब वो इंजन की वजह से काम रुका हुआ है या कोई और मामला चल रहे हैं? एग्जैक्टली मैडम, वो तो इंजन की वजह से काम तो ठप पड़ा है। मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब से, गवर्नर साहब से, CM साहब से, एजेंसियों के साथ, ISI, MI सबको मैंने ये तस्वीरें सब कुछ मैंने उसको दिखाया। देखो ना, आजकल पाकिस्तान में लड़ाई इस बात की चल रही है, एक बंदा तो सोच रहे यार तो नहीं, ये नहीं होना चाहिए पाकिस्तान में तरक्की का काम, और 20 आदमी कह रहे थे यार मुल्क का नाम रोशन करो, कोई काम करो। देखो ना, मेरे को सदारत की अवार्ड मिला था, तमगा इम्तियाज जी, चोलिस्तान अवार्ड मुझे मिला था, अभी मेरे पास है अल्लाह की फजल करम से। KP अवार्ड फख्र पेशावर मेरे पास है, गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। काफी काम मैंने किया, लेकिन अभी भी हमारा काम ठप चल रहा है पाकिस्तान एयरफोर्स की वजह।
میں پاکستان ایئر فورس چیف صاحب کو, ڈی جی اے آئی صاحب کو میں بتانا چاہتا ہوں, اگر مجھ میں کوئی شک ہے تو ٹھیک ہے, میرا فلائنگ اب سیلوٹ بند کرو, مجھ پہ اوپر بین لگاؤ. ہاں اگر کسی نے جھوٹا الزام میرے اوپر لگایا تاکہ ڈی جی نا کا چیف بھی ہونا, تو اس کا پینشن ختم کرو اور کوئی اوقاف کو دے. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے, ٹھیک ہے آپ نے ایک بڑا کارنامہ کیا, آپ فخر پشاور نہیں بلکہ فخر پاکستان ہے, اسی وجہ سے ہم نے آپ کو شو میں بلایا. اب جس طرح آپ نے بتایا بہت ساری ایجنسیز ہیں, انہوں نے آپ کو کلیئر بھی کیا ہے, حکومت کی جانب سے کوئی رابطہ ہوا آپ سے, یا پھر آپ کے انجن کو کس طرح پرووائڈ کیا جائے گا یہ بتائیے گا. اور اس سے پہلے آپ کے جو پورا پروجیکٹ تھا آپ کی کاسٹ کتنی آئی اس میں؟ میرا پروجیکٹ ہے اس پہ تقریباً 24-25 لاکھ روپے سجاد نے لگایا تھا, میرے بھائی نے. ہمارا دونوں کا ایک گھر تھا, وہ گھر میں نے بیچ دیا. جتنا بھی لوگ ہیں پاکستان میں, ملٹی نیشنل کمپنی ہے, بڑے بڑے کمپنی ہے, جو بھی سپانسر لوگ کر رہے تو ہمیں سپانسر کرو, اس ہیلی کاپٹر کے لیے انجن خرید رہے ہیں, اس میں لگا کے مجھے پیسے نہ دو, میں پیسوں کا شوقین نہیں ہوں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں اس کے لیے جو بھی چیزیں تو ہونا چاہیے, تو یہ کم از کم میرے لیے تو خریدو, تاکہ میں لگا کے اور فرنٹ آف ٹو پاکستان اس نیشنل فلیگ کے سامنے میں آپ لوگوں کو یہ ہیلی کاپٹر ابھی اڑا کے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, تاکہ پاکستان میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی اشد ضرورت ہے. میں یہ زرداری صاحب کو کہنا چاہتا ہوں تاکہ مجھے ٹائم دے دو, میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو میں کہنا چاہتا ہوں تاکہ مجھے ذرا انوائٹ کرو, مجھ سے انٹرویو لے لو. یہ میں آرمی چیف صاحب جنرل عاصم منیر صاحب کو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے ایجنسیوں میں ایسے لوگ یہ غلط رپورٹ آپ لوگوں کو دے رہے اور غلط لوگ آپ کو یہ ایسے ڈاچ کر رہے تاکہ ملک ترقی نہیں کرے. برائے مہربانی میں یہ ڈی جی اے آئی صاحب کو بتانا چاہتا ہوں, میرے پاس بہت سارے کیس ہے. دیکھو ابھی آپ کو پتا چلا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی, وہ کہہ رہے ہیں نیکٹا سے کلیئرنس لو. سب ایجنسی کو پتا ہے نیکٹا صرف پالیسی بنا رہے تھے, نیکٹا کسی کو کلیئرنس نہیں دے رہے. اچھا کیوں مجھے ڈاچے دے رہے, کیوں مجھے ٹائم خراب کر رہے, کیوں ایسے پاکستان کو فلاپ کرنا چاہتے ہیں؟ ایسے لوگوں کو جب ایجنسی میں جو بھی ہے نا اس کو پکڑو, اس کو کڑی سے کڑی سزا دے دو. بالکل بالکل سر, ہم اصل میں وہ کیا کہتے ہیں, ہم نے آپ کو آج انوائٹ اسی وجہ سے کیا تھا, آپ اپنا مقدمہ بھی پیش کریں. دوسرا یہ ہے کہ مارننگ شو ہے نا, تو تھوڑا سا ہم آپ کی جو یہ اچیومنٹ ہے اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم جب سیلیبریٹ کریں گے اس کے بعد ہی انشاءاللہ آپ کی تمام تر چیزیں جو ہے وہ کلیئر بھی ہوں گی. دیکھو سر کافی انٹرویو ہو گیا, جیو پہ ہو گیا, ایئر وائی پہ ہو گیا, الجزیرہ پہ ہو گیا, یہ فارن سے اسپین سے لوگ آ رہے ہیں, پورے نیوزوں میں آ رہے ہیں, ہر چیز میں آ رہے ہیں. میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ کب پاکستان ترقی کرے گا. دیکھو نا, میں اتنا خوش ہوں اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے. پاکستان J-17 ٹنڈر بنا رہے اور ان لوگ کوئی اور ممالک کو دے رہے, ہمارے ملک میں ڈالر آ رہے, ہمارا ملک جو قرض ہے یہ اتر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو جلد ترقی دے, اتنا پاکستان کو اوپر لینا چاہتے ہیں تاکہ ہمارے لوگ خوش ہو رہے, جتنا بھی بے روزگاری یہ ختم ہو جائے گا. دیکھو نا ہمارے پاس ایسا ٹیکنالوجی ہے. قاضی صاحب آپ نے معذرت کے ساتھ انٹرپٹ ہو گیا, آپ نے پہلے ذکر کیا تھا کہ آپ نے ڈیفنس منسٹر سے بھی رابطہ کیا. ہم نے سوال آپ سے پھر پوچھا تھا کہ حکومت نے آپ سے واپس کوئی رابطہ نہیں کیا ابھی تک. کچھ نہ کچھ تو بات چیت ہوئی ہوگی نا اگر آپ رابطہ کر رہے ہیں تو. دیکھو چیف سیکرٹری پشاور سے میٹنگ ہوا تھا. اچھا, انہوں نے ایم او یو کو بتا دیا ہمارے پاس ایم او یو ہے. دیکھو نا یہ پاکستان میں دیکھو نا ایسے اندھا قانونی اندھا کہانیاں چل رہے ہیں. ہمارا ایم او یو تھا ناگومان الٹرا لائٹ سپورٹس فلائنگ کلب کے, یہ 410 سائٹ پہ, اسے ریور سے پشاور سائٹ پہ ہے. یہ جو ہے نا ٹریننگ ایریا ہے, ادھر ایک سٹرپ ہے ایگریکلچر کا ہے, ایگریکلچر کا پلانٹ پروٹیکشن کا, جو ٹی ڈیل کا جو کپاس کے اوپر شوگر کین کے اوپر جو سپرے کر رہے ہیں اس کا ایک سٹرپ ہے. ہمارے پاس 30 سال کا ایم او یو سائن ہوا. انہوں نے ایم او یو کو ختم کیا, مجھے نہ لیٹر کیا. دیکھو نا ایک بیوی سے بھی جو آپ کا نکاح ہو گیا, جب طلاق ہوتا ہے آپ کورٹ میں جا سکتے ہیں, آپ کے پاس پیپر ہوگا کہ جس لڑکی کو میں نے طلاق دیا تھا. دیکھو نا رولز فالو کرو. ایسے ہو سکتے ہیں میں نے ایک بیوی کو طلاق دیا تھا, ہوا میں باتیں چل رہے. یہ عرب پاکستان کو میں آگے لینا چاہتا ہوں. خدا کے بندوں ٹیکنالوجی کو مت فلاپ کرو. ٹھیک ہے میں پٹھان ہوں, پٹھانوں کے ساتھ آج کل تو واسطہ چل رہے پنجاب سے. یار میں تو کسی سے دشمنی نہیں کر رہا ہوں. یہ بلوچی ہے, پنجابی ہے, پٹھان ہے, گلگت بلتستان ہے, یہ سب ہمارا بھائی ہے, ہمارا ملک ہے, ہمارا جھنڈا ہے, ہمارا پیشن ہے, ہمارا ہر چیز ہے. میں اس کو آگے لینا چاہتا ہوں. جی ٹھیک.
چلیں جی، اللہ کرے کہ آپ کا جو پروجیکٹ ہے یہ کمپلیٹ ہو، اس میں حکومتی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے. انجینئر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور انجینئر صاحب کے جو گلے گزارشات ہیں اس کو پورا ہونا چاہیے. ایک انجن ہے جس کے لیے وہ 10 لاکھ روپیہ دینے کو تیار بھی ہیں، ہو سکتا ہے وہ 20 لاکھ کا آئے، لیکن وہ سب کچھ کرنے کو تیار ہے. لیکن کہیں نہ کہیں پہ حکومت کو ان کو سپورٹ کرنا ہوگا. کلیئرنس وہ کہتے ہیں ساری وہ لے چکے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں ہمارے یہاں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، لیکن حکومت کا جب سپورٹ کا مسئلہ آتا ہے، ایگزیکٹلی حکومت کی سپورٹ کی جب باری آتی ہے تو اس وقت حکومت ہمیں وہاں پہ نظر نہیں آتی. آپ جب وہاں پہ نظر آئیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ جس طرح کہہ رہے ہیں ہم باہر ملکوں سے بہت زیادہ تجارت کرتے ہیں، یہ تمام تر اکوپمنٹ باہر ملکوں سے منگواتے ہیں، پاکستان خود بہت ترقی کرے گا گے تو ہمارے ڈالرز بچیں گے. ڈیفنس وائز ہم لوگ خود بڑا اسٹرانگ ہو سکتے ہیں. اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جب بھی میں کسی اعلیٰ عہدیداران کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہوں جو مجھے اس پروجیکٹ میں سپورٹ کر سکتے ہیں تو بیچ میں کچھ پالیٹکس کا وہ ذکر کرے. بہرحال یہ سب نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی اپروچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کو سننا چاہیے ایٹ لیسٹ، اور ان کی مدد ہونی چاہیے، کیونکہ یہ تو ان دی اینڈ پاکستان کی بہتری کے لیے بات کریں. ہم شامل کرنے لگے ہیں جی ایک بریک. اسٹے ود اس.